جاتے ہیں تو ہمارے چینل اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائی, امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. اگر آپ استخارہ کروانا چاہتے ہیں تو پھر سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنا نام اور اپنی والدہ کا نام اور جس جگہ آپ رہتے ہیں اس جگہ کا نام ہم سے شیئر کر سکتے ہیں تاکہ ہمیں اچھے طریقے سے جو ہے آپ کی مدد کر سکیں اور آپ کا استخارہ کر سکیں. آج بہت پیاری باتیں آپ کے ساتھ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جن کے متعلق شاید آپ نہیں جانتے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی میں ایک مرتبہ حج کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی میں چار عمرے کیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی کے 53 سال مکہ میں گزارے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زندگی کے 10 سال مدینے میں گزارے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے 3 بیٹے تھے, قاسم, ابراہیم, طاہر. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو ہم شکل صحابہ کا نام وحیہ قلبی رضی اللہ تعالی عنہ تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے دانت مبارک جنگ احد میں شہید ہوئے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات پر حضرت علی رضی اللہ تعالی نے غسل دیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تدفین کے لیے حضرت ابی طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ نے قبر کھدائی کی. یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کچھ اہم معلومات جو مجھے بہت پسند تھی تو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کی. امید کرتی ہوں آپ اور لوگوں کے ساتھ بھی شیئر کریں گے. آج کے سب سے پیارے وظائف کی طرف چلتے ہیں. بہت پیارا وظیفہ ہے, امید کرتی ہوں آپ کو پسند آئے گا. اگر آپ چاہتے ہیں کہ کوئی آپ کا پیارا آپ سے روٹ گیا ہو اور ناراض ہو اور وہ مان جائے تو آپ اس وظیفے سے مدد لے سکتے ہیں جو آج میں آپ کو بتاؤں گی. بہت پیارا وظیفہ ہے, امید کرتی ہوں آپ کو پسند بھی آئے گا. اور انشاءاللہ اس سے ایک فائدہ یہ ہوگا کہ آپ کا جو پیارا آپ سے دور ہے وہ انشاءاللہ الحمدللہ آپ کے پاس بھی آ جائے گا اور وہ مان بھی جائے گا. یہ وظیفہ ان لوگوں کے لیے جو ان سے دور ہیں یا جو ملک سے باہر ہیں یا وہ آ نہیں سکتے, یا آپسی محبت کو بڑھانے کے لیے یہ وظیفہ کیا جا سکتا ہے. خواتین اپنے اگر ہسبینڈ ہیں وہ دور ہیں تو ان کے لیے کر سکتی ہیں, اور اگر ان کے ہسبینڈ پاس ہیں تو تب بھی کر سکتی ہیں. اگر بھائی لوگ ہیں یہ تو وہ اپنی بیویوں کے لیے کر سکتے ہیں یا اپنے کسی عزیز و قارب کے لیے کر سکتے ہیں. یہ وظیفہ ہر طرح سے, لیکن ناجائز اس کا استعمال نہ کیجیے گا ورنہ پھر گناہ ہوگا. بہت پیارا وظیفہ ہے, آیت الکرسی کا وظیفہ ہے. 11 مرتبہ آیت الکرسی اول آخر 11 مرتبہ درود شریف کے ساتھ آپ نے پڑھنی ہے. اور آپ نے جو مطلوب ہے, یعنی طالب آپ ہیں, مطلوب جو سامنے والا ہوتا ہے جس کے لیے آپ مسخر کر رہے ہوتے ہیں, جس کے لیے آپ پڑھ رہے ہوتے ہیں, ٹھیک ہے. جو مطلوب کا تصور آپ نے جو ہے آپ اپنی آنکھوں میں بھی بنا سکتے ہو اگر آپ کو اس کا چہرہ یاد ہے تو. وہ اگر آپ اس کی تصویر ہے تو تصویر پہ آپ دم نہیں کریں گے, آپ تصویر کو ایک دفعہ دیکھ لیں اور اس کا تصور بنا لیں, ٹھیک ہے. اور آپ نے کیا کرنا ہے, تصور میں پڑھائی کر کے روزانہ رات کو سونے سے پہلے آپ فضا میں یعنی ہوا میں پھونک مار دیں اور اپنے چہرے پر بھی پھونک مار لیں, ہاتھوں پہ دم کر کے اپنے چہرے کے اوپر جو ہے آپ نے دم کر لینا, اپنے ہاتھوں کو پھیر لینا ہے اور آپ نے سو جانا ہے, ٹھیک ہے. آپ نے سو جانے کے بعد آپ یقین کریں, ایک تو پہلے وہ آپ کو خواب میں ملنے آئیں گے اور ایسے ہی ہوگا بالکل ریئل مل رہے ہیں, ٹھیک ہے. آپ نے آخر میں دعا کرنی ہے, نام لے کے دعا کرنی ہے تو وہ خواب میں آپ سے ملنے آئیں گے. اس کے بعد آپ کے آس پاس بھی وہ جیسے ہی ان کو ٹائم ملے گا یا تو آپ کو کال کریں گے یا پھر آپ سے ملنے کے لیے آ جائیں گے, ٹھیک ہے. اور دلی محبت اتنی زیادہ ہو جائے گی کہ آپ کی سوچ ہے. 11 دن کا وظیفہ ہے, اس وظیفے کو 11 کے نام سے جو ہے محبت یا چاہت یا مسخر یا پھر آپسی محبت میاں بیوی کی محبت کے لیے بھی کیا جا سکتا ہے, ٹھیک ہے. اس کو 11 آیت الکرسی 11 مرتبہ
رات کو سونے سے پہلے 11 دن تک آپ کمس کم کریں. یقین مانے اگر اچھے طریقے سے وظیفہ کیا ہوگا تو وہ 11 دن کے اندر اندر مطلوب جو ہے حاضر ہو جائے گا انشاءاللہ. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد. اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے. آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے, جادو جنات اسیب کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے, رشتوں کی پریشانی, رزق کی بندش, کاروباری پریشانی, کاروباری بندش, باہر جانے کا مسئلہ, باہر جانے کی بندش, یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا, پریشانی, ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو, تو اپنی اس بہن کو یاد کریں اور چینل پہ آ کے ہمارے یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں. میں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گی. کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے, کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے, بچوں کی شادی کا, پیار کا, محبت کا, کسی بھی قسم کا, اپنے پیاروں کو پانے کا, کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, اپنی اس بہن کو یاد کریں, انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. اور احادیث کو پھیلائیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں. اگر آپ کو حدیث سنتے ہیں اور اس کو آگے بھیج دیتے ہیں, اس سے ہو سکتا ہے کہ آپ کی پوری نسلیں سنور جائیں, آپ کی آل اولاد اور آنے والی نسلیں اس حدیث کا فائدہ اٹھا سکتی ہیں. لوگوں تک جتنی میری ویڈیوز ہیں وہ پہنچائیں تاکہ ان کو احادیث سننے کا موقع ملے. جو میں پریشانی آپ کی حل کرنے کے وظائف بتاتی ہوں, عمل بتاتی ہوں, وہ بھی لوگوں تک پہنچیں گے اور لوگوں کی مدد ہوگی. اور ایک انسان کی جان بچانا یا پریشان حال ایک انسان کی پریشانی کو ختم کرنا ایسے ہیں کہ جیسے پوری دنیا کی خلقت کی پریشانی کو ختم کرنے کے برابر. جزاک اللہ خیرہ.